کہ جب ہندوارہ کلنگس ہوئی تو میڈم جو ہماری چیف منسٹر ہیں انہوں نے اعلان کیا تھا ایک مہینے میں ہم جوڈیشل یہ مجسٹریل پروپ کمپلیٹ کریں گے. اب دو مہینے گزر گئے اور ابھی تک کوئی تحقیقات پوری نہیں ہوئی. خود میڈم کہتے ہیں کہ مفتی صاحب کی کریڈیبلٹی کا سوال ہے, ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ نے ابھی تک تحقیقات پوری نہیں کی. یہ اسمبلی جو ہے یہ دلی کے اشاروں پہ چلتی ہے. جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں, گورنر جو ہے یہ دلی کا ایجنٹ ہے. گورنر صاحب ایک الیکٹڈ گورنر نہیں ہے, ان کانسٹیٹیوشنل ہے, کیونکہ ہمارا اپنا صدر ریاست ہے, یہ سارا دلی کا راج ہے. باقی کچھ یہاں پہ لوگ پوچھ رہے ہیں سرکاری کہاں ہے, اچیومنٹ تو چھوڑ دو, سرکار نظر نہیں آ رہا. یہ سرکار جس طرح یہ بی جے پی کا سرکار کا ہمیشہ رہتا ہے, جملے کا سرکار, الیکشن کے ٹائم پہ وعدہ کچھ اور بعد میں ان سب وعدوں کو بھولنا, ان وعدوں کو بتانا کہ یہ جملے تھے الیکشن کا. We have already told him that the Pandits are a part of Kashmir. Kashmir needs them and they also need to come back here. And if everybody is saying that, including the separatists, that Pandits must come back as part of Jammu and Kashmir, as part of its social fabric, so where's the debate? Where's the need for a debate?